أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم ناظرين وسامعين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام حقوق و فرائض میں آپ تمام کا استقبال ہے. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، صلہ رحمی کی اتنی تاکید کیوں؟ پچھلے دروس میں ہم نے سنا کافی احادیث اس سلسلے میں، جو ہے صلہ رحمی کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وارد ہیں، ثابت ہیں. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کی اہمیت اور اس کی تاکید جو ہے واضح فرمائی ہے. آخر ہم یہاں غور کرتے ہیں کہ اس نقطے پر غور کرنا ہے ہمیں کہ آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کی اتنی زیادہ جو ہے تاکید کیوں فرمائی، حتیٰ کہ رشتہ دار بد سلوکی کریں تو ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا کہ حسن سلوک سے جو ہے ہم ان کے ساتھ پیش آئیں. اگر وہ گالی دیتے ہیں تو ہم جو ہے دعا کے ذریعے ان کے ساتھ پیش آئیں. وہ ناراض ہوتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں، جھگڑا کرتے ہیں، تو اس ان کے ساتھ جو ہے اچھا معاملہ کرنے کی ہمیں تاکید کی گئی ہیں. اور اسی طرح کانٹے بکھیرنے والوں کو جو ہے پھول کا گلدستہ جو ہے پیش کرنے کا حکم دیا گیا. اگر ہم غور کریں اس مسئلے میں جو احادیث وارد ہوئے ہیں اور رشتہ داری کی اہمیت کو اگر ہم نے جانا ہے صحیح معنوں میں، تو پتہ چلتا ہے کہ لڑائی جھگڑے کے جو اسباب جو ہیں زیادہ تر رشتہ داروں ہی کے درمیان جو ہے پائے جاتے ہیں یا پیدا ہوتے ہیں. اس کے وجوہات جو ہے علماء نے بیان کیے ہیں. نمبر ایک جو ہے، رشتے ناتے زیادہ تر جو ہے رشتہ داروں ہی کے درمیان ہوتے ہیں. ہمارے اکثر رشتے جو ہیں رشتہ داروں ہی کے درمیان ہوتے ہیں. اسی طرح اگر ہمارے پاس جائیداد ہیں، مال ہے، اسباب ہیں، تو وہاں بھی ان جائیدادوں میں جو ہے ان املاک میں اشتراکیت جو ہے رشتہ داروں کے درمیان ہی پائی جاتی ہے. ہمارا ملا ہوا جو ہے حصہ ہوتا ہے رشتہ داروں کا آپس میں. اسی طرح کاروبار میں، بزنس میں جو ہیں حصے دار اکثر جو ہمارے بنتے ہیں وہ رشتہ دار ہی ہوتے ہیں عام طور سے. اسی طرح مل جل کر رہنے کا جو معاملہ ہے، ہم جس کے ساتھ اکثر ملتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، جن کے ساتھ ہم رہتے ہیں، شب و روز گزارتے ہیں، اور خاص طور سے بچپن کا جو اکثر زمانہ عرصہ جو گزرتا ہے رشتہ داروں ہی کے درمیان جو ہے گزرتا ہے. تو یہ چاروں چیزیں ایسی ہیں کہ لڑائی جھگڑے کا، آپس میں جو ہے تلخیاں، کشیدگیاں کا جو ہے باعث بنتی ہیں. اور جن سے انسان غور کرے کہ جن سے وہ زیادہ ملتا نہیں، اور جہاں پہ کاروبار میں کوئی حصہ ان کے ساتھ نہ ہو، اسی طرح جائیداد میں بھی جو ہے اشتراکیت نہ ہو، ملنا جلنا بھی زیادہ جن کے ساتھ نہ ہو، تو وہاں یہ جھگڑے جو ہیں اور لڑائیاں، اسی طرح کشیدگی کا معاملہ ان کے درمیان نہیں ہوتا اور اس کی کوئی گنجائش بھی نہیں ہوتی. تو جب معاملہ یہ ہے تو انہی اسباب کی وجہ سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہمیں صلہ رحمی کے سلسلے میں اتنی جو ہے تاکید کی ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں، جس طرح کا بھی معاملہ ہمارے ساتھ کیا جائے، ہمیں ہر صورت میں جو ہے رشتہ داری کو نبھانا ہے، اس کو برقرار رکھنا ہے، اور اس کے جو عملی تقاضے ہیں بحسن خوبی جو ہے اس کو انجام دینا ہے. اور یہی تو جو ہے حقیقی صلہ رحمی ہے. ورنہ اگر جو ہمارے ساتھ اچھا معاملہ کرے، ہم ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، جو ہمیں دیں ان کو دیں، جو ہمارے ساتھ جو ہے حسن اخلاق سے پیش آئیں، ہم بھی ان کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آئیں، یہ تو احسان کا بدلہ احسان کے ساتھ، یہ تو عدلے کا بدلہ جو ہے کہلائے گا کہ وہ جو جیسا کر رہے ہیں اس کا بدلہ ہم چکا رہے ہیں بس. لیکن حقیقی صلہ رحمی، جیسا کہ ہم نے پچھلے دروس میں سنا تفصیل سے، حقیقی صلہ رحمی یہ ہیں ولکن الواصل الذي اذا انقطعت رحمه وصلها. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حقیقی صلہ رحمی یہ ہے کہ جب اس سے اس کے رشتہ دار کٹ جائیں. صلہ رحمی جو ہے جہاں خط رحمی کا معاملہ ہو، صلہ رحمی نہ ہو تو وہاں جو ہے اس رشتہ داری کو جوڑنا، جو ہم سے رشتے کو توڑنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ جڑنا، یہ اصل جو ہے حقیقی صلہ رحمی ہے جس کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. تو ہر صورت ہمیں اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ صلہ رحمی
ہم اس رشتے کو جو ہے برقرار رکھیں، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی برابر جاری رکھیں، تقاضے اس کے جو تقاضے ہیں اس سے جو ہے کسی صورت میں گریز نہ کریں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں صلہ رحمی کی اہمیت کے تعلق سے اور اس کی اتنی جو تاکید آئی ہیں اور اس کے جو تقاضے ہیں، اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں ان احادیث پر عمل کرتے ہوئے صلہ رحمی، حقیقی جو صلہ رحمی ہے اس کو انجام دینے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے، اس کے جو عملی تقاضے ہیں اللہ تعالی ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قطر رحمی جیسے گناہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، جن سے بھی ہماری خط تعلقی ہو چکی ہیں اللہ تعالی آپس میں الفت و محبت، پیار و محبت جو ہے اللہ تعالی اس کا معاملہ فرمائے، ہمارے دلوں کو اللہ جوڑ دیں، آپس میں جو عداوت بغض و نفرت آج مسلمانوں میں عام طور سے بالخصوص رشتہ داروں میں خاندان قبیلوں کے افراد میں جو پائی جاتی ہے اللہ تعالی اس کو دور فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔